بسم اللہ الرحمن الرحیم عیّّّیہ کا نابو ویا تمام پاکستانیوں کو اسلام علیکم سب سے پہلے تو میں زندہ دلان لاہور کا داتا کی نگری کے باسیوں کا عمران خان کی طرف سے شکر گزار ہوں کہ جس طریقے سے کل انہوں نے خوف کے بودھ توڑ کر ایک بھرپور جلسہ کیا ساتھ ساتھ پوری پنجاب کی عوام کا اور اپنی پختونخوا کی عوام کا کہ جنہوں نے ہمیشہ کی طرح یہ ثابت کیا کہ انشاءاللہ ہم غیرت مند لوگ ہیں اور ہم جو فیصلہ کرتے ہیں اپنی منزل تک پہنچ کے دکھاتے ہیں تو میں آپ سب کا شکر گزار ہوں یہ جو کل جلسے کے اندر ایک سٹینڈرڈ ٹائم کے مطابق یہ جو حرکت کی ہے پنجاب حکومت نے فارم فورٹی سیون کی اس حکومت نے میں اس کی بھرپور مذمت کرتا ہوں اور بتانا چاہتا ہوں کہ صرف پی ٹی وی کا جو ایک خبرنامہ ہے وہ سٹینڈرڈ ٹائم کے مطابق اس ملک میں دیکھا ہے ہم نے اس ملک میں تو سٹینڈرڈ رولز بھی نہیں ہیں اور اسی وجہ سے ہمیں کہتے ہیں اور ہمارا مطالبہ ہے اور ہماری ایک تحریک ہے کہ دو نہیں ایک پاکستان ہمیں چاہیے اور ایک ریاست دو دستور نامنظور یہ ہماری تحریک ہے کیونکہ ہم سمجھتے ہیں کہ اس ملک کے اندر دو طرح کے قانون ہیں کمزور کے لیے اور قانون ہے طاقتور کے لیے اور ہے اور انشاءاللہ ہم اپنی تحریک کو حاصل کرنے تک انشاءاللہ یہ تحریک جاری رکھیں گے اور یہ جو جھوٹے بیانے بنا کر میڈیا کے اوپر یہ بار بار باتیں کرتے ہیں تو آپ قوم کو بیوقوف نہیں بنا سکتے یہ جھوٹے بیانے دے کر کہ جی راستے کھلے تھے ہم نے راستے کھلے چھوڑے ہوئے تھے دو کلومیٹر تک آپ نے جسا گاہ کے ساتھ ایک بار لگائی ہوئی تھی تاکہ لوگ جسا گاہ کو ڈائریکٹ اپروچ نہ کر سکیں اور گھوم کے پھرتے رہیں اور آپ نے ہر طرف کنٹینر لگا کے اور آپ نے جو حرکت کی ہے گھٹی حرکت کی ہے تو میرے خیال میں زیادہ بارش پہ نہیں کرتا اور ساڑھے پانچ بجے میں کالا شاہ کاکو پہنچ کے لاہور کے اندر پیرا بیریئر کراس کر کے اس کے بعد جو رکاوٹیں آپ نے ڈالی ہے وہ سوشل میڈیا پہ ریکارڈ پہ ہیں لیکن میں ایسے بارش یہ نہیں کرتا کہ کم ظرفوں سے امید کرنا ظرف کی میرے خیال میں فائدہ نہیں ہے اس کا بہرحال اگر آپ اتنے ہی, اتنے ہی اتنے ہی آپ جمہوری ہیں تو پھر منارے پاکستان میں اجازت دیتے یا دوبارہ دے دیں آپ تاکہ پھر ہم آپ کو بتائیں کہ جلسہ کیا ہوتا ہے اور کس طرح ہوتا ہے اور اس دور علاقے میں سارے لوگوں کو رکاوٹیں ڈالنے کے بعد جو پورا لاہور شہر موبلائز ہوا ہوا تھا وہ سب قوم انشاءاللہ جانتی ہے میں سلام پیش کرتا ہوں ساری عوام کو اب میں ذرا نواز شریف صاحب آپ کی سیاست کے بارے میں بات کرتا ہوں آپ کی سیاسی پیدائش عامریت کے گملے میں ہوئی ہے اور آپ کی سیاسی پرورش بھی امریت کے گملے میں ہوئی ہے آپ نے اس ملک کا پیسہ لوٹا بے انتہا لوٹا اور آپ نے اس پیسے سے جو جائیدادیں بنائیں جو فیکٹریاں لگائیں جو ملیں لگائیں جو بیرون ملک پراپرٹیاں خریدیں اس کی پوری قوم گواہ بھی ہے اور پوری قوم جانتی بھی ہے لیکن آپ کو بہت بڑی مبارکباد دیتا ہوں میں مبارک ہو آپ کو آپ کی بیٹی ماشاءاللہ آپ سے بھی دعا ہاتھ گیا ہے اسی گملے کی پرورش میں اس نے آپ کے ریکارڈ توڑ دی ہیں اسی طرح شہباز شریف صاحب بوٹ پالشی میں چیری بلاسم آپ کا نام رکھا گیا لیکن آپ کے لیے ایک افسوسناک بات یہ ہے کہ آپ کی بھتیجی نے اس پالشی میں آپ کو بہت پیچھے چھوڑ دیا ہے آپ آپ اس کا مقابلہ نہیں کر سکتے بوٹ بدل بھی جائیں بوٹ جیسے بھی ہوں جس کمپنی کے ہوں لیکن آپ کی پالش کا معیار پیچھے رہ گیا ہے کیونکہ آپ کی بھتیجی نے اس معیار کو بہت آگے بڑھا دیا ہے اپنا معیار امپروو کریں اپنی بھتیجی کو بیٹ کرنے کے لیے اور میں زرداری اور بلاول آپ کو یہ کہتا ہوں کہ بلاول میں تمہاری غیرت جگانے کی کوشش کر رہا ہوں جانتے ہوئے کہ تمہارے میں غیرت نہیں ہے تمہاری شہید ماں اور تمہاری نانی ان کی غیر اخلاقی تصاویر اسی نواز شریف وغیرہ نے ہیلیکاپٹروں سے پھینکوائیں اور زرداری تھوڑی غیرت کر لو تم کرسی کے لیے اور اقتدار کے لیے اور پیسے کے لیے ہر حد تک جا سکتے ہو اور تم ہر حد تک جا چکے ہو اور بلاول تم بھی اس راستے پہ لگ چکے ہو کرپشن اقتدار کے علاوہ اور کوئی کام نہیں رہا اس پارٹی کا اور مل کے جو آج جمہوریت کے اوپر آپ ڈاکہ لگا رہے ہیں وہ بھی پوری قوم دیکھ رہی ہے لیکن یاد رکھو ہم تمہیں ڈاکا نہیں مارنے دیں گے اور جو جو پارٹیاں غیر آئینی اقدامات کے اندر حصہ بن رہی ہیں وہ یاد رکھیں کہ انشاءاللہ یہ عوام ان کو بتائے گی جس طرح آٹھ فروری کو بتایا تھا کہ عوام جمہوریت کے ساتھ ہے اپنے آئین کے ساتھ ہے اور انشاءاللہ عمران خان کے ساتھ ہے عمران خان نے ہمیں لا الہ الا اللہ کا مطلب سمجھایا الحمدللہ ہمیں فخر ہے اس بات پہ کہ عمران خان نے اس قوم کو آزاد کرایا اور یہ جو لوگ ہمارے ملک کو ہماری قوم کو تاریکی میں دھکیل رہے ہیں تو عمران خان نے جو تحریک کا آغاز کیا ہے ان کے خلاف آج پاکستان کا بچہ بچی جوان مرد عورت بوڑھا بوڑھی ہر کوئی انشاءاللہ عمران خان کی اس بات کو سمجھ کر اس تحریک کا حصہ ہے اور انشاءاللہ حصہ رہے گا عمران خان کو توشا خانہ کے کیس میں قید کر کے آج چار سو چودہ دن ہو چکے ہیں اور اس توشہ خانہ کیس میں اس جیلی کیسوں میں عمران خان نے لیگل طریقے سے وہ کام کیا ہے لیکن وہی بات کہ ایک ریاست دو دستور چونکہ قانون کی بالادستی رہی ہے تو آج عمران خان کو اندر ڈالا ہوا ہے غیر قانونی طور پر اور جنہوں نے توشہ خانہ سے ان لیگل طریقے سے گاڑیاں نکالی ہیں جس کی اجازت ہی نہیں ہے پاکستان کے قانون میں وہ آج برجمان ہے ہمارے اوپر تو یہ قوم غلام نہیں ہے نہ ہم غلامی برداشت کریں گے انشاءاللہ اپنے حق کے لیے ہم لڑیں گے اپنے حق کے لیے انشاءاللہ ہم مریں گے عدلیہ آزاد نہیں ہے جب عدلیہ آزاد نہیں ہے اور عدلیہ میں ججوں نے بقیرہ طور پہ خط لکھا ہے وہ آن ریکارڈ ہے کہ جی ہمیں پریشرائز کیا جاتا ہے اس کے بعد کیا رہ گیا ہم عدلیہ کے ساتھ ہیں اور ہم گزارش کرتے ہیں کہ آپ نشاندہی کریں کہ آپ کو پریشرائز کون کر رہا ہے ہم آپ کا ساتھ دیں گے پوری قوم آپ کا ساتھ دے گی ہم اپنی آزادی کی بات کرتے ہیں کیونکہ ہم نہ غلام پیدا ہوئے تھے اور نہ ہم غلامی برداشت کریں گے اور بڑا واضح پیغام ہے کہ نہ ہم فارم فورٹی سیون کی اس حکومت کو مانتے ہیں نہیں ہم فارم فورٹی سیون کی کسی غیر آئینی ترمیم کو مانتے ہیں نہ ہی ہم فارم فورٹی سیون کی کسی غیر آئینی ترمیم کے تحت کسی عدالت کو مانتے ہیں یہ بڑا کلیئر ہے ہم آئین کے تحفظ کے لیے ہم پاکستان میں قانون کی بالادستی کے لیے ہم کھڑے ہیں انشاءاللہ اور یاد رکھیں پاکستان کو یاد رکھو عمران خان کی رہائی تبھی ہوگی جب یہ عدلی آزاد ہوگی تو جمعے کے دن آنے والے جمعے پر انشاءاللہ پورے پاکستان کے ہر شہر میں انشاءاللہ ہم نکلیں گے اور ہم پرمن طریقے سے پورے پاکستان کے ہر شہر میں ہر گاؤں میں انشاءاللہ بھرپور طریقے سے اپنے آئین کا تحفظ عدلیہ کی آزادی اور عمران خان کی رہائی کا مطالبہ کریں گے اور اب یہ جو ہماری تحریک ہے یہ لمحہ بلحہ جاری رہے گی میں آپ سے یہ بات ضرور کرنا چاہوں گا کہ آج وہ وقت ہے کہ ہم نے اپنے آپ کو اپنی آنے والی نسلوں کو آزاد کرنا ہے یا ہم نے ان کو غلام بنانا ہے ان لوگوں کا جنہوں نے ہمارا پیسہ لوٹا جنہوں نے ہمارے ملک کو اس حال میں پہنچایا میں یہاں پہ واضح طور پہ تفصیل بتانا چاہتا ہوں عمران خان کی حکومت تھی اس وقت ملک کے حالات ملک کی اکانومی ملک میں روزگار ملک میں بجلی ملک میں گیس ملک کے اندر روزگار کے حوالے سے اپرچونٹیز اور جو انویسٹمنٹس آ رہی تھی وہ پوری قوم کے سامنے ہیں اور آج مہنگائی کے حوالے سے روزگار کے حوالے سے بجلی کے حوالے سے اکانومی کے حوالے سے جو حالات ہیں وہ بھی قوم کے سامنے ہیں ایک بہترین چلتی ہوئی حکومت کو ایک سادش کے تحت گرا دیا گیا اس کا فائدہ کس کو ہوا جن کو فائدہ ہوا پوری قوم کے وہ سامنے ہیں پہچانے ان چہروں کو امن و امان کے حوالے سے ایک بہترین ملک میں امن قائم ہو چکا تھا یہ جو باتیں کرتے ہیں پختونخوا کی کہ ہم نے تحریک انصاف کو ایک پر امن پختونخوا حوالے کیا تھا ریکارڈ اٹھا لو تاریخ دیکھ لو اس سے پہلے جب یہاں پہ حکومتیں گزری جو آپریشن ہوئے جب طریقے سے حکومت آئی تو کیا حالات تھے لیکن ہماری حکومت آنے کے بعد یہاں پر بھی امن قائم ہوا اور ساتھ ساتھ پورے پاکستان کے اندر عمران خان کی حکومت کا ٹنیور دیکھ لیں اور اس پہ امن کے حالات دیکھ لیں کیونکہ عمران خان نے کہا تھا کہ میں اپنی خارجہ پالیسی کا فیصلہ خود کروں گا اور اسی اچھی اپنی خارجہ پالیسی جو پاکستان کے لیے تھی اس کے فائدے کی وجہ سے ہمارے اندرونی اور بیرونی جو حالات تھے امن و امان کے حوالے سے ماشاءاللہ بالکل ٹھیک تھے اب اگلے جلسے بھی ہم نے کرنے ہیں انشاءاللہ آنے والی اتوار پہ میاں والی میں جلسہ ہوگا میاں والی والو تیار ہو جاؤ انشاءاللہ میں آؤں گا وہاں پر میں جلسہ کروں گا آپ لوگوں کے درمیان میں اور بھرپور طریقے سے ہم ان کو بتائیں گے کہ جلسہ کیا ہوتا ہے انشاءاللہ اس کے بعد ہم میں جلسہ کریں گے اور مختلف شہروں میں انشاءاللہ ہمارے جلسے ہوں گے اور اب میں پوری کون کو یہ بتا رہا ہوں کہ یہ تحریک اس کے بعد آپ نے لمحہ بلمہ چلانی ہے اپنا گزرتا ہوا ہر لمحہ آپ نے اس تحریک کا حصہ بننا ہے اس طرح ہمیں بتایا گیا ہے قرآن میں حکم ہے کہ جابر قرآن کے خلاف آپ آواز اٹھائیں اس کے مطابق ہر لمحے آپ نے آواز اٹھانی ہے اب جہاں پر بھی آپ نے آواز اٹھانی ہے میں آخر میں ایک بات کرتا ہوں کہ یہ جو بار بار ایک بات آ رہی ہے کہ جی معافی کس چیز کی معافی مانگوں میں اور کس سے معافی مانگوں ایک کل سے وہ پنجاب حکومت لگی ہوئی ہے کہ جی آ کے معافی مانگے معافی پہلے وہ مانگے کہ جو معافی مانگنے کہ اس وقت مجاز ہیں پہلے مجھ سے معافی وہ مانگیں کہ جنہوں نے میرے لیڈر عمران خان کو باوجود اس کے کہ اس نے صبح گھر سے نکلتے ہوئے کہا کہ اگر مجھے گرفتار کرنا ہے تو میں گرفتاری کے لیے تیار ہوں اس کو گریبان میں ہاتھ ڈالا پہلے اس کی معافی ہوگی اس کے بعد پرمان سے جاج میں میرے لوگوں پر جو ظلم کیا گیا شہید کیا گیا اس کی معافی کون مانگے گا آئی جی پنجاب صاحب ذلہ شاہ ایک معصوم انسان تھا اس کو شہید کیا گیا اس کی معافی کون مانگے گا آج تک ہم ویڈیوز مانگ رہے ہیں ہمیں نہیں مل رہی ہمارے لوگوں کو پورے پاکستان میں شہید کیا گیا اس کی معافی کون مانگے گا معافی ظرف والے لوگ مانگتے ہیں ہم ظرف والے لوگ ہیں لیکن کم ظرف ہو یہ امید مت رکھنا کہ ہم پہلے معافی منگوائیں گے اس چیز کی جو ہمارے ساتھ ظلم ہوا زیادتی ہوئی اس ملک کے ساتھ ظلم ہوا زیادتی ہوئی ابھی تک ہو رہی ہے تو یہ معافی شافی والی باتیں مت کرو معافیوں میں بات گئی تو میرے خیال میں اپنی آئندہ پوری جو زندگی بچی ہے اس پہ آپ معافیا مانگتے رہو گے اور باقی نہ میں پنجاب حکومت کا غلام ہوں اور نہ میں کسی اور کا غلام ہوں کہ میں معافیہ مانگتا پھر ہوں کیونکہ میں نے کوئی ایسا کام ہی نہیں کیا کہ مجھے معافی مانگنی پڑے چاہے فیڈرل گورنمنٹ ہے چاہے پنجاب کی حکومت ہے معافی معافی نشتہ بھول جاؤ معافیاں شافیاں پرچے کاٹنے ہیں کاٹ لو جو کرنا ہے کر لو تکڑے ہو جاؤ عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں انشاءاللہ کھڑے رہیں گے عمران خان کو انشاءاللہ رہا کروائیں گے عمران خان کو اس ملک کا وزیراعظم بنائیں گے جمہوری طریقے سے بنائیں گے عوام کے مینڈیٹ سے آٹھ فروری کو آپ نے چوری کر لیا اس دفعہ چوری نہیں ہونے دیں گے اور انشاءاللہ پاکستان کو وہ ریاست بنائیں گے کہ جس ریاست کا خواب علامہ اقبال نے دیکھا تھا اور قائد یہ اعظم محمد علی جناح نے عملی جامعہ پہنایا تھا اور ہمارے ابا اجداد نے اس کے لیے جانی و مالی قربانیاں دی تھیں ہم آج بھی اس قوم کے لیے اور اس ملک کے لیے جانی اور مالی قربانہ دینے کے لیے تیار ہیں اور دیں گے انشاءاللہ پوری قوم عہد کرے کہ اس کے بعد اپنا لمحہ بلحہ اس تحریک میں اس میں ہمارا آئین کا تحفظ ہمارے ملک میں قانون کی بالادستی ہمارے ملک میں ہمارے جمہوری حقوق عمران خان کی رہائی شامل ہیں اس وقت تک ہم چین سے نہیں بیٹھیں گے اور اس تحریک کو انشاءاللہ جاری رکھیں گے آپ سب کا بہت شکریہ